چار مطلب وہاں فرمائے دیکھیں اکبر بھائی کہ گفتگو جامع اخلاق اگر پہنے ہے، گفتگو جامع اخلاق اگر پہنے ہے، لفظ دشمن کے بھی سینے میں اتر جاتے ہیں۔ وہ مطلب دیکھیں کہ گفتگو جامع اخلاق اگر پہنے ہے، لفظ دشمن کے بھی سینے میں اتر جاتے ہیں، تو ایسا اخلاق محمد کے علاوہ نہ ملا، خیریت پوچھنا دشمن کے بھی گھر جاتے ہیں۔ ایسا اخلاق گفتگو جامع اخلاق اگر پہنے ہے، لفظ دشمن کے بھی سینے میں اتر جاتے ہیں، ایسا اخلاق محمد کے علاوہ نہ ملا، خیریت پوچھنے دشمن کے بھی گھر جاتے ہیں۔ اور یہ چھ مطلب وہاں فرمائیں کہ جسے رسول کا بستر سلام کرتا ہے، دیکھو جسے رسول کا بستر سلام کرتا ہے اسے غدیر کا ممبر سلام کرتا ہے، جسے رسول کا بستر سلام کرتا ہے اسے غدیر کا ممبر سلام کرتا ہے، تو نہ جانے کتنی بلندی پہ ہیں ابو طالب، رسول حق جسے اٹھ کر سلام کرتا ہے، جسے رسول کا بستر سلام کرتا ہے، اسے قدیر کا ممبر سلام کرتا ہے، تو نہ جانے کتنی بلندی پہ ہے ابو طالب، رسول حق جسے اٹھ کر سلام کرتا ہے، تو یہ کربلا ہے، اے باد صبا ادب سے گزر، یہاں پہ کعبہ بھی جھک کر سلام کرتا ہے۔ یہ کربلا ہے، چار مطلب فرمائے کہ کیا سبط نبی کی کوئی توقیر نہیں ہے، دیکھو کیا سبط نبی کی کوئی توقیر نہیں ہے، زینب شہ مظلوم کی ہمشیر نہیں ہے۔ اب دو مصرے دیکھیں کہ کیا سبط نبی کی کوئی توقیر نہیں ہے، زینب شہ مظلوم کی ہمشیر نہیں ہے، تو ماتم کی صداؤں سے ہے کیوں درد تمہارے، تم میں تو کوئی قاتل شبیر نہیں ہے۔ ماتم کی صداؤں سے ہے کیوں درد تمہارے، تم میں تو کوئی قاتل شبیر نہیں ہے۔ ماتم کی صداؤں سے ہے کیوں درد تمہارے، تم میں تو کوئی قاتل شبیر نہیں ہے۔ اور وہاں فرمائے کہ ہمیں ان عشق عزا کا ابھی صلا دے دو، پوری توجہ صاحب پیچھے رہے، کہ ہمیں ان عشق عزا کا ابھی صلا دے دو، ہمیں نہ چاہیے جنت یہ کربلا دے دو، ہمیں ان عشق عزا کا ابھی صلا دے دو، ہمیں نہ چاہیے جنت یہ کربلا دے دو، تو میں اپنے اشکوں کو گوہر بنا کے دیکھوں گا، ذرا سی دیر کو رومال سیدہ دے دو، میں اپنے اشکوں کو گوہر بنا کے دیکھوں گا، ذرا سی دیر کو رومال سیدہ دے دو، تو جہاں مریض کے کوئی دوا نہ کام آئے وہیں پہ پرچم عباس کی ہوا دے دو، جہاں مریض کے کوئی